حضرت حکیم الموت کے ایک ملفوظ ہمیں ابھی یاد آیا تو سنا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس ملفوظ کے انوار و برکات سے 100% ہم سب کو مالا مال فرمائے. جس ملفوظ کے بارے میں سہروردی رحم اللہ نے فرمایا تھا کہ حضرت حکیم الامت اس ایک ہی ملفوظ میں سلوک کے ابتدا تا انتہا, ابتدا تا انتہا سلوک کے تمام امور کو بیان فرما گئے. وہ کیا ہے؟ فرمایا حضرت حکیم الامت نے کہ حق تعالیٰ تک پہنچنے کا یہی راستہ ہے کہ اخلاق رذیلہ جاتے رہیں, حمیدہ پیدا ہو جائیں, معاصی چھوٹ جائیں, غفلت من اللہ جاتی رہے, توجہ اللہ پیدا ہو جائے. واہ بھائی سبحان اللہ, پھر سن لے ایک دفعہ. حق تعالیٰ تک پہنچنے کا یہی راستہ ہے کہ اخلاق رذیلہ جاتے رہیں, حمیدہ پیدا ہو جائیں, معاصی چھوٹ جائیں, غفلت من اللہ جاتی رہے اور توجہ اللہ پیدا ہو جائے. سبحان اللہ تعالیٰ بحمد. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے, قبول فرمائے, اپنا بنا لے, کسی کو محروم نہ فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی النبی الکریم.